हुजूर जब अलील हुए ज़ाहिरी तौर पर तो फरमाया नमाज अबू बकर सिद्दीक पढ़। अच्छा, मज़े की बात, लोगों ने हज़रत मौला अली शेर खुदा से सवाल किया तो हज़रत अली की जो बातें होती थी वो सिर्फ इल्म नहीं होता था, साथ हिकमत और दानाई भी बड़ी तगड़ी होती थी। जब हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से ये सवाल पूछा गया ना कि आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक को क्यों खलीफा बनाया, आपने हुजूर की मसनद पर उन्हें किस तरह बिठाया, तो हज़रत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु करमल्लाहु ताला वजहुल करीम फरमाने लगे, नबी करीम ने ना उन्हें मुसल्ला दिया था, हुजूर ने उन्हें मिंबर दिया था। तो हमारे जहन में ये बात आई, जिसे नबी पाक ने हमारे दीन के लिए पसंद किया, हम अपनी दुनिया के लिए भी उसी को ना पसंद कर लें जिसे हुजूर ने हमारे दीन के लिए पसंद किया। जिस शख्सियत को, जिसकी काबिलियत को, जिसकी वफादारी को नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमारे दीन के लिए चुना, क्या हम अपने दुनियावी मामलात भी उन्हीं के सुपुर्द ना कर दें? और फरमाते हैं हमें उम्मीद है कि वो सही तरीके से इन मामलात को चलाएंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा का एक बड़ा खूबसूरत इरशाद है। फरमाती हैं, मुझे अल्लाह की इज़्ज़त की कसम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ज़माना जाहलियत में भी और ज़माना इस्लाम में भी कभी कोई बेहुदा शेर और बेहुदा बात अपनी ज़ुबान से अदा नहीं की। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा कहती हैं, मुझे अल्लाह की इज़्ज़त की कसम, कभी उन्होंने अपनी ज़ुबान से कोई बेहुदा शेर, बेहुदा जुमला अदा नहीं किया। अल्लाह ने उन्हें शुरू में ही वो वज़ादारी अता फरमाई थी कि जब भी बोलते थे उम्दा ही बोलते थे, जब भी बात करते थे भली करते थे, जब भी किसी उन्वान पर गुफ्तगू करते थे तो उनका लबो लहजा बड़ा सुथरा होता था, बड़ी शुस्ता बात करते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माना जहलियत में भी जब हुजूर ने ऐलान नबूवत नहीं किया था और उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा था, उस दौर में भी जो दौर की खराबियाँ थी वो आपके अंदर नहीं पाई जाती थी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु से ही रवायत है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ज़माना जहलियत में भी शराब अपने ऊपर हराम कर रखी थी और कभी नहीं पी थी आपने। लोगों ने सवाल किया एक दफ़ा, का जनाब उस दौर में तो सब लोग शराब पीते थे, सब लोगों का यही अंदाज था, तो आपने उस ज़माने में भी शराब को हराम कर लिया। शराब एक नजस चीज़ का नाम है, एक नापाक तरीन चीज़ का नाम। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शराब बनाने वाला, पिलाने वाला, लाने वाला, गवाह बनने वाला, लिखने वाला, लिखाने वाला, ये सब मलऊन है, ये लानती हैं। किसी ने पूछा कि जाहलियत में तो कोई मना नहीं करता था, दौर इस्लाम में तो मना हो गई, तो आपने उस दौर में भी कभी नहीं पी? तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं एक दिन एक शख्स के पास से गुजरा, अभी मेरा लड़कपन था, बिल्कुल मैं जवानी की दहलीज में कदम रख रहा था, तो मैंने एक शख्स को देखा, उसने शराब पी हुई थी, उसे नशा चढ़ा हुआ था, तो वो गंदगी में हाथ मार रहा था और वो गंदगी को जब अपने नाक के करीब करता, बदबू आती तो वो हटा देता, लेकिन चूंकि नशे में था, बंदा वकार वाला था, अच्छे कबीले का था, लेकिन उस नशे ने उसके जहन को इतना मखबूत कर दिया था, मखबूतुल आवाज़ हो गया था। तो आप फरमाते हैं उस दिन से मैंने अपने ऊपर शराब को हराम कर लिया। मैं समझ गया कि जो आदमी की अकल में फतूर कर दे और जो उसकी वज़ादारी को ख़राब कर दे और जिसको पी के बंदे को ये पहचान ही ना रहे कि मेरी बीवी कौन सी है और मेरी बहन कौन सी है, फरमाया वो चीज़ें वज़ादार लोगों का तरीका नहीं होती। ये को बड़े लोगों की अलामत है कि इस तरह की गंदगी करना, बेहयाई करना। तो आप फरमाते मैंने कभी भी शराब नहीं पी। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जब इसका जिक्र किया गया ना कि जनाब अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते मैंने कभी शराब नहीं पी, अल्लाह के रसूल फरमाने लगे मेरा अबू बकर सच कहता है, मेरा अबू बकर सच कहता है। अपने आप को हमेशा मुसज्जा रखा, साफ़ सुथरा रखा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर अपनी ज़ुबान को पकड़ लेते थे और अपनी ज़ुबान को पकड़ के कहते थे कि तूने मुझे बड़ा परेशान कर दिया है, तू अगर सीधी हो जाए तो मेरे बड़े काम सीधे हो जाए, तू अगर संवर जाए तो मेरे बड़े मामलात संवर जाएं, अगर तू ठीक हो जाए और तेरे जुमले दुरुस्त हो जाएं तो बहुत सारी जगहों पे मामलात दुरुस्त हो जाएं।
حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاروبار کرتے تھے. آپ کے ساتھ والے لوگ کہتے ہیں کہ بڑی دنیا کے ساتھ ہم نے تجارت کی، بڑے لوگوں کے ساتھ کاروبار کیا، لیکن جو رنگ جناب صدیق اکبر کا تھا، جو طریقہ حضرت ابوبکر صدیق کا تھا، وہ طریقہ ہم نے بہت خال خال دیکھا. اس لیے ان کے قریب والے دوست بھی ان سے متاثر تھے، ان کی تعریف کرتے تھے. آپ کو پتہ ہے کہ بڑے بڑے مالدار اور بڑے بڑے سمجھدار لوگ حضرت صدیق اکبر کی تبلیغ پر مسلمان ہوئے. حضرت عثمان غنی جیسے لوگ، حضرت عبد الرحمن ابن عوف جیسے لوگ، یہ سب لوگ ان کے تجارت میں دوست تھے. آپ کو پتہ ہے کہ جب کاروباری تعلقات ہوتے ہیں تو لوگوں کو پتہ ہوتا ہے بندہ سچا ہے کہ جھوٹا ہے، یہ بندہ کھرا ہے یا بددیانت ہے. لیکن وہ اتنے وفاداری کے قائل تھے کہ جناب صدیق اکبر نے کلمہ پڑھ لیا تو وہ لوگ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ یار اتنا وفادار، اتنا سمجھدار، اتنا پروقار آدمی اگر کہیں جھک رہا ہے تو کوئی بات تو ہے نا، کوئی معاملہ تو ہے نا. تو وہ بھی قریب آنے لگے. تو بہت سارے لوگ آپ کی اس بات کی وجہ سے مسلمان ہوئے، قریب آئے. جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی معاملہ رزق حلال کے حوالے سے تھا. آپ ایک غلام تھا، تو کبھی کبھی اس زمانے میں اس طرح ہوتا تھا کہ غلام خریدے جاتے تھے، ان کے پیسے دیے جاتے تھے. تو غلام جب کام کرتا تھا تو آقا کا اس میں حصہ ہوتا تھا. تو وہ غلام کبھی کوئی کمائی کر کے لاتا تو آپ کو بھی کچھ پیش کرتا. ایک دن بڑی سخت بھوک لگی ہوئی تھی تو دل میں خیال آیا کہ آج غلام کچھ لے آئے. اور آپ کا غلام کہتا ہے کہ جب بھی میں کوئی چیز کہیں سے لے کے آتا تھا جناب ابوبکر صدیق پوچھا کرتے تھے کہاں سے لائے ہو. اتنے محتاط تھے، یہ چیز کہاں سے آئی ہے. فرماتے ہیں ایک دن میں کچھ لے کے آیا تو بھوک بڑی شدید لگی ہوئی تھی. جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو میں لایا اسے کھا لیا، تناول کر لیا. اور جب فارغ ہوئے تو میں نے کہا آقا آج آپ نے پوچھا نہیں کہ میں کہاں سے لایا ہوں. فرمایا یارو خو مجھے یاد ہی نہیں رہا، بتاؤ کہاں سے لائے ہو، کس طرح کر کے یہ چیز آئی ہے. تو کہتے میں نے عرض کی حضور دور جاہلیت میں میں نے کسی پر جنتر منتر کیا تھا تو میں نے اس سے کچھ فیس لینا تھی. آج وہ شخص مجھے مل گیا تو اس نے پیسے دیے، یہ میری محنت کی کمائی نہیں ہے، یہ تو میں اس ذریعے سے لے کر کے آیا ہوں. کہتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق تو پریشان ہو گئے، فوراً اپنے گلے میں انگلی ڈال کے تو کہہ کر دی. پھر استغفار پڑھنے لگے اور رونے لگے، کہنے لگے اللہ یہ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، اللہ یہ مجھ سے بھول کر ہو گیا، مالک میں بھول گیا تھا. عزیز دوستو، نہ کبھی شراب پی، نہ کبھی لقمہ حرام کی طرف گئے، نہ کبھی کوئی بےہودہ لفظ اپنی زبان سے نکالا، نہ کبھی کسی شخص کو تکلیف دی. ان کے مزاج میں ٹھنڈک تھی، نرمی تھی. جو ان کے قریب آتا تھا وہ ان سے پیار کرنے لگ جاتا تھا، جو ان کے پاس بیٹھتا تھا ان کی بات توجہ سے سنتا تھا. انہوں نے کبھی بھی اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنے افکار سے کوئی سازش نہیں کی، گروہ بندی نہیں کی، کبھی کسی شخص کو ان سے تکلیف نہیں پہنچی. بس یوں سمجھ لیں کہ مدینے والے محبوب نے اس طرح تزکیہ فرمایا تھا کہ ظاہر سے لے کر باطن تک اللہ نے ہر شے میں روشنی عطا فرما دی تھی، ہر چیز میں روشنی تھی، ہر بات ان کی عمدہ تھی، ہر لفظ ان کا بھلا تھا، ہر چیز ان کی دھلی ہوئی نظر آتی تھی، ہر معاملے میں خیر ہی خیر دکھائی دیتی، ہر طرح کی پرہیزگاری اللہ کریم نے انہیں عطا فرمائی تھی. اور جب وہ لوگوں کے بیچ بات کرتے تو پھر بھی بڑی صاف ستھری بات کرتے. جب وہ کسی سے ملتے تو بڑے وزیدار ہو کے ملتے، اور جب وہ کسی سے وفا کرتے تو پھر بھی رنگ ان کا نرالا اور انوکھا ہی ہوتا. کسی کو کچھ دیتے تو پھر بھی ان کی طبیعت میں مٹھاس ہی ہوتی. انہوں نے اپنی وفاداری، اپنا تقوی، اپنی پرہیزگاری اس کو ہمیشہ قائم رکھا. میرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس بات کا ان لفظوں کے ساتھ تذکرہ فرمایا جب ایک شخص نے آ کے عرض کی حضور آپ سے ملنے آیا ہوں، دوبارہ آؤں تو فرمایا مجھ سے ملاقات نہ ہوئی تو میرے ابو بکر سے ضرور ہو جائے گی، اس سے ملنا. ایک شخص کو نبی پاک خرچہ دیتے تھے، ماہانہ اس کو حضور دیا کرتے تھے. تو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ایک دفعہ عرض کرنے لگا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں آپ سے پاتا ہوں تو میرے اوقات گزر اوقات ہوتی ہے. تو گویا اس کے سوال کا معنی یہ تھا کہ اگر آپ نے ظاہری پردہ کیا تو حضور نے فرمایا میں نہ ملا تو میرے بعد ابو بکر کے پاس آنا.
یہ تعلقات نبھانا جانتے ہیں، ان کے اندر وزاداری ہے، یہ چیزوں کو سمجھتے ہیں، تم ان کے پاس آنا۔ اور پھر انہوں نے ان ساری چیزوں کو نبھایا، پھر پورا انہوں نے اس بات کو کامل کر کے دکھایا۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول پاک علیہ السلام مجھ غریبنی کی ہمیشہ مدد کرتے تھے، حضور میرے پاس اکثر آیا کرتے تھے، مجھے نوازا کرتے تھے۔ آپ فرماتی ہیں کہ جب نبی پاک علیہ السلام نے وصال فرمایا تو میں بڑی پریشان ہو گئی، کون میرا خیال کرے گا، کون آئے گا، اور کون ہے جو اتنا وزادار ہے، اتنا سنجیدہ ہے، اتنا رسیلا ہے، اتنا میٹھا ہے کہ جو اتنی باریک باریک باتوں میں بھی اپنی وزاداری قائم رکھے گا۔ آپ فرماتے ہیں میں بڑی پریشان تھی اور رو رہی تھی، دروازے پہ دستک ہوئی، جب میں نے دروازہ کھولا تو ابو بکر صدیق بھی تھے، عمر فاروق بھی تھے۔ فرماتے ہیں کہ میں نے ان دونوں کو دیکھا کھڑے ہوئے، تو پھر میں نے پوچھا کیسے آئے ہو، تو کہتے ہیں ان کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے اور میں بھی رو رہی تھی۔ تو عرض کرنے لگے کہ اماں جی آپ نے فکر نہیں کرنی۔ حضرت ابو بکر صدیق فرمانے لگے جب تک میں موجود ہوں میں حاضر ہوتا رہوں گا، آپ کو فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، جب تک میں ہوں میں ہوں۔ انہی ان کے اخلاق پر، انہی تعلیمات پر، یہی ان کی وزاداری تھی کہ جس پر میرے رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا نماز میرے ابو بکر ہی پڑھائیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید ویڈیو آنے والی وقت پر ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔